من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ مجھے بہت خوشی ہے، بہت زیادہ، کہ آپ لوگوں کے میرے وظائف بھی اور میری عملیات بہت زیادہ پسند آتے ہیں۔ لوگ جب مجھے یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے جو انتظار کرتے ہیں، عمل جب آپ پوسٹ کرتے ہیں یا آپ کی ویڈیو کا ہم بےتابی سے انتظار کرتے ہیں۔ ایک میری بہن ہے، وہ بہت اچھی اور بہت نائس ہیں۔ وہ کسی مطلب کہ باہر کے علاقے میں رہتی ہیں، تو وہ روٹی، ان کی ایک بات مجھے بہت پسند ہے، اس لیے میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی۔ وہ کہتی ہیں کہ میں روٹی بناتی ہوں، ٹھیک ہے، میرا روٹی بنانے کا کام ہے باہر کسی ریسٹورینٹ میں۔ تو آپ یقین کریں کہ جب صبح 7 بجے سے شروع، دوپہر 2 بجے تک روٹی بناتے بناتے میں تمام آپ کی جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں تو وہ میں سنتی ہوں۔ مجھے بہت خوشی ہوئی، آپ کا بہت بہت شکریہ اتنا کہنے کا، اتنی عزت دینے کا، ٹھیک ہے۔ اور ایک بھائی ہیں، ان کو بہت زیادہ گلہ ہے کہ میں ویڈیو بہت لمبی بناتے ہیں۔ تو بھائی، آپ سمجھدار ہیں، آپ کو ہر بات سمجھ آ جاتی ہے، لیکن بہت سے ایسے بہن بھائی ہیں جن کو ہماری باتیں سمجھ نہیں آتی اور ان کو تفصیل کی ضرورت پڑتی ہے۔ آپ میرا نہیں خیال کہ کمنٹس باکس میں ایک اگر بھائی کہتا ہے کہ ویڈیو شارٹ بنے، تو 50 لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں اس چیز کی سمجھ نہیں آئی، یہ ویڈیو نہیں مل رہی، یہ نہیں مل رہی۔ تو اس لیے تمام تفصیل ویڈیو میں سمجھائی جاتی ہے تاکہ غلطی کی کسی قسم کی گنجائش نہ رہے۔ آج جو میں عمل آپ کے ساتھ پیش کرنے لگی ہوں، حضرات سورہ رحمان کا عمل ہے، یعنی کہ سورہ رحمان کے عمل سے آپ حاضری کروانا آپ کو آج بتایا جائے گا۔ سورہ رحمان 7 مرتبہ آپ کم از کم پڑھے، 7 مرتبہ آپ پڑھے، اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ پڑھے۔ 7 میٹھی چیزیں ضرور رکھیں، 7 میٹھی چیزیں ضرور رکھیں۔ برفی جب مٹھائی ہوتی ہے وہ بھی 7 طرح کی ہوتی ہے، 7 طرح کے پھل بھی آپ رکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو 7 مرتبہ سورہ رحمان سے حاضری آپ شروع کریں۔ دیکھیں یہ ایک اتنا بڑا عمل ہے، اس کی قدر جانیے گا۔ ایک بہت بڑے بزرگوں کی اس کے عمل کے اوپر حاضری ہے۔ ان بزرگوں میں کے سفید داڑھی والے ایک بزرگ آئیں گے جنہوں نے سبز رنگ کا ماما سر پہ پہنا ہوگا۔ اچھا ایک بات یاد رکھیں، اتنے معتبر بزرگ ہیں، ٹھیک ہے، یہ بہت بڑی مطلب کہ کامیابی ہے اگر آپ یہ حاضری کرواتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو چاہیں ان سے مانگ لیں، یہ آپ ان سے کوئی بات کرنا چاہتے ہیں بات کریں، کوئی پوچھنا چاہتے ہیں پوچھیں، کچھ مانگنا چاہتے ہیں تو مانگیں، فوراً آپ کے پاس حاضر ہوگا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ نے اگر چاہا تو۔ اور جائز کاموں میں آپ ان سے جو ہے بات کر سکتے ہیں، اور جو سکرین کے اوپر نقش چل رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے تحریر کر دیا گیا ہے، وہ بھی آپ نے اتار لینا ہے، اس کو تلس کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جو اس کا درمیان والا خانہ ہے اس کو آپ نے سیاہ کر لینا ہے، یعنی کہ 440 اور پھر 5 لکھا ہوگا، اس کو آپ نے حضراتی سیاہی سے گاڑا کر کے اوپر عطر گلاب لگا کے آپ بچوں پر بھی کروا سکتے ہیں، خود بھی ان کے نظارے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ایک بزرگ کا عمل تھا، بہت پیارا، قدر جانیے گا، ٹھیک ہے۔ بہت پیارے پیارے عمل ہوتے ہیں، لیکن آپ کی دیکھیں شروع سیڑھی سے کریں۔ دیکھیں پہلی سیڑھی سے آپ سٹارٹ کریں گے تو آگے 10 سیڑھیاں 50 ہوں گی، 100 ہوں گی، ان کو بھی پار کر جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر پہلی سیڑھی سے ہی آپ گر گئے ہیں یا وہی نہیں، آپ کی بنیاد ہی نہیں صحیح رکھی گی، تو پھر کیا فائدہ۔ آپ عملیات تمام جو لنک ہیں ڈسکرپشن میں دے دیے گئے ہیں، حصار کا طریقہ آپ کو بتایا، پریز جلالی جمالی کا، نو چندی جمعرات کا، ٹھیک ہے، ہر لحاظ سے آپ کو شرائط اور نقصانات ہر چیز کی ویڈیو جو ان سے ڈسکرپشن میں جو ہے موجود ہے، تفصیلات بھی موجود ہیں، آپ وہاں سے بھی سن سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں یا کلک کریں گے تو آپ کو ضرور۔ اچھا ایک میں نے آپ سے ایک اور بات کہنی تھی کہ آج آپ لوگوں کی بہت زیادہ گزارش کی وجہ سے تو فیس بک کا اکاؤنٹ ہم نے جوائن کیا ہے، یعنی بنایا ہے، تو وہاں پر بھی آپ آ سکتے ہو، جوائن ہو سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ بالکل آپ چینل پر جائیں، چینل کی سائڈ کارنر پہ دیکھیں، وہاں پر بلاگ کا بھی ہے، فیس بک کا اور ٹویٹر کا بھی ہے، ٹھیک ہے، ادھر سے بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں لنک کلک کر کے، ٹھیک ہے، وہاں پر آپ آ سکتے ہیں۔ یہ آپ ہم نے کافی مطلب کہ کبھی سوچا نہیں تھا کہ فیس بک وغیرہ جیسے یہ شیطانی عمل ہیں، یا جیسا کہ میرا نہیں، میرے خیال میں تو یہ انسان کو خراب کرنے کے جو بنائے گئے ہیں، تو ان چیزوں سے اس بچا مطلب کہ ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم بچے، یا ہم اس طرح کے کام نہیں کر سکتے کیونکہ اللہ پاک سے بھی ہمیں ڈر لگتا۔ تو پھر آپ ہی کی خواہش کی وجہ سے، بہت سے لوگوں کی خواہش کی وجہ سے، بہن بھائیوں کی خواہش کی وجہ سے، اسلامک طریقوں کے حساب سے ہم نے وہاں پر جو ہے مدرسے کا نام سے
ایک اکاؤنٹ بنایا ہے, وہاں پر جا کے جوائن کر سکتے ہیں. وہاں پر ہماری چھوٹی موٹی ویڈیوز اب جو اپڈیٹ ہوتی ہے وہاں پر کرتے رہتے ہیں, ایسے ہی بلاگ پہ ہے اور ایسے ہی جو ٹویٹر ہے اس پہ. ٹھیک ہے, یہ آپ کی خواہش کے لیے تھا. واٹس ایپ نمبر اس لیے نہیں دیا گیا کہ کیونکہ دیکھیں وہ نمبر پھر میرے خود کے محدود تک رہتا ہے. ٹھیک ہے, میرے پاس جتنی بھی دنیا آتی ہے خواتین زیادہ آتی ہے. ٹھیک ہے نا, خواتین بہنیں بچیاں آتی ہیں. ٹھیک ہے نا, اگر میں اپنا واٹس ایپ نمبر دے دوں تو میرا نہیں خیال یہ, ایک تو وہ خراب ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ہر وقت کوئی نہ کوئی, میں نے اسی لیے ای میل رکھی ہے, ای میل پہ ہم آپ سے رابطہ کرتے ہیں, آپ کو ہر بات کا جواب دیتے ہیں. اس چیز کو ذرا سمجھیں. ٹھیک ہے, میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کرتی ہوں کہ ویڈیو اچھی بناؤں یا آپ کو ہر بات سمجھاؤں. کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس میں گناہ کا ارتکاب یا مطلب کہ مسئلہ بن جاتا ہے, شریعت کا مسئلہ آ جاتا ہے, اس وجہ سے جائز نہیں سمجھا جاتا ان چیزوں کو, یہ واٹس ایپ وغیرہ کو, تو اس لیے معافی چاہتی ہوں. ٹھیک ہے, اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. سننے والا پلازمہ کے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.